नाज़रीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। और आज मैं आपकी मुलाकात एक ऐसी पर्सनैलिटी से, एक ऐसी शख्सियत से करवाने जा रहा हूँ जिनसे मुलाकात करवाने से पहले मैं आपको बहुत छोटी सी कहानी सुनाना चाहूँगा। आज से 20 साल पहले अगस्त 2000 में मैं यूनिवर्सिटी ऑफ ईटन के मीडिया स्कूल में पढ़ा करता था। और उस वक़्त मैं वहाँ पे जो लिंग्विस्टिक्स का डिपार्टमेंट है, वहाँ कभी-कभी जाके बैठता था। आज से 20 साल पहले मेरी नज़र एक नज़्म पे पड़ी, जिसे एक शायर ने लिखा था, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से था। मैंने उन्हें एक ईमेल की और मेरा और उनका ईमेल का तबादला शुरू हुआ। ये सिलसिला 20 साल तक जारी रहा और इन 20 सालों में मैंने कभी उनको ना कॉल की और ना उनकी आवाज़ बराह रास्त सुनी। आज जब मैं आपके सामने उनसे बात करने जा रहा हूँ तो यकीन माने कि मुझे इंतहाई खुशी हो रही है कि 20 साल का ये रिश्ता आज पहली बार तस्वीर की सूरत हम एक दूसरे के सामने हो। बहुत सी किताबों के मुसन्निफ, एक बहुत अच्छे शायर और पाकिस्तान के जाने माने शायर, जो नौजवान नस्ल में बहुत पॉपुलर है, आज हम उनसे बात करने जा रहे हैं। आज हमारे साथ लाहौर पाकिस्तान से होंगे जनाब शहजाद मंजूर साहब। शहजाद साहब, मैं आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे और आप सबसे पहले ये कहानी सुन के मेरे देखने वालों की तरह, पता नहीं आपकी क्या कैफियत होगी, लेकिन मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आपसे बात करके। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। सबसे पहले ये फरमाइएगा कि इस सारे सफ़र के दौरान आपका जो कलम और अल्फाज का जो रिश्ता है, इसमें आप क्या महसूस करते हैं कि आपने ज़िंदगी में क्या सीखा, और ये सब आप जब आगे पहुंचाते हैं तो कैसा महसूस करते हैं? बहुत शुक्रिया। मुझे खुद भी बहुत खुशी हो रही है इस बात की कि हमारा राबिता 20 साल से था और आज पहली बार हम कॉल पर एक दूसरे के सामने हैं और पहली ही बार एक दूसरे की आवाज़ भी सुन रहे हैं और तस्वीर भी देख रहे हैं। मेरा ख्याल है कि मोहब्बतों ने सफ़र करना ही होता है। अगर मोहब्बतों में खुलूस और खैरखाही का जज्बा कार फरमा हो तो कभी ना कभी ऐसा वक्त आता है कि इंसान एक दूसरे से मिलता है, हम कलाम होता है। आपका जो सवाल है, इतने महो साल गुजर गए कि मेरा किताब और लफ्ज़ के साथ ताल्लुक़ है। शायरी और अदब मेरे इजहार के तख्लीक़ी इजहार के तरीक़े हैं। फिर तारीख़ और फ़लसफ़ा मेरे मुताले की दिलचस्पी के मौज़ूआत हैं। साथ ही साथ में दूसरी ज़ुबानों का अदब और दीगर जो मंतक़े हैं, दीगर ख़ित्ते हैं, उनका अदब भी पढ़ने की कोशिश करता रहता हूँ। मेरा ख़्याल है कि मुझे इत्मीनान है कि मैंने अपना सफ़र हर्फ की मईयत में गुजारा। मैं लफ्ज़ की संगत में चला। मैंने बड़े लोगों के ख़यालात को पढ़ा, जाना और खुद पर तारी किया। मैंने इंसान से मोहब्बत सीखी, इख्तिलाफ़ात से बालातर होकर, चाहे वो मजहबी इख्तिलाफ हो, मसलकी इख्तिलाफ हो या हम मुख्तलिफ मुल्कों से रहते हैं, तो जो शरफ़ इंसानी है, इंसान होने का शरफ़, ये सबक मुझे अदब ने पढ़ाया। ये सबक मुझे नज़्म और गज़ल ने, अफ़साने और नावल ने और किताबों ने पढ़ाया। आपके साथ जो मेरा ताल्लुक़ बना और राबिता हुआ, उसकी वजह भी एक नज़्म बनी, जो नज़्म सियाचिन मेरी है। जब सियाचिन के महाज पर दिफाए वतन में मसरूफ़ था, तब मैंने कही। और उसके बाद फिर आपने मुझे अपनी किताब भी भेजी, लेंठा जिसका नाम है। और जो लिखने पढ़ने वाले होते हैं, अगर उनमें खुलूस और मोहब्बत हो तो वो कभी न कभी एक दूसरे के साथ राबिते में आ ही जाते हैं। और इसकी एक बड़ी मिसाल आप और मैं हैं जो एक दूसरे के सामने चलते हैं। ये जानना चाह रहा था कि आपकी अदबी ज़िंदगी का आगाज़ कहाँ से हुआ। और बहुत से लोग ये नहीं समझ पाते हैं कि वर्दी के अंदर जो इंसान होता है, उसके दिल में भी बहुत सी क्रिएटिव चीज़ें होती हैं, वो बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें भी कर पाता है। हम अक्सर ये सोचते हैं कि फ़ौजी सिर्फ चाकरी के लिए पैदा हुआ है, बॉर्डर के ऊपर खड़े होने के लिए पैदा हुआ है। तो
فرمائیے گا کہ آپ کی ادبی زندگی کہاں سے، ایک وردی والے ایک فوجی کے اندر سے ایک شاعر کیسے پیدا ہوا؟ مجھے لگتا ہے کہ میں شاعر پہلے تھا اور فوجی بعد میں بنا. میں نے 6ٹھی 7ویں جماعت میں لکھنا شروع کر دیا تھا. میرا تعلق گجرانوالہ سے ہے. گجرانوالہ کے بالکل قریب ایک گاؤں ہے گونزامالا. میں وہیں پیدا ہوا اور میں نے پڑھنا جو ہے چھوٹے موٹے رسائل جرائد وہ اسکول لائف میں شروع کر دیے تھے. پھر لفظ اور سخن کا جو رشتہ ہے وہ میرے ساتھ ساتھ رہا. میں نے آرمی جوائن کی FSC کے بعد، اور آرمی جوائن کرنے کے بعد بھی میں نے اپنے اندر کے شاعر کو، فنکار کو زندہ رکھا، اور جسم و جان کی کڑی آزمائشوں میں بھی میں نے حرف و سخن کے ساتھ محبت، اس کی پرداخت کی، اس کی پرورش کی اور اسے اپنے ساتھ ساتھ رکھا. وردی نے یہ کیا کہ میرے مشاہدات کو رچ کیا، کیونکہ ایک زیادہ جگہوں پر ہماری پوسٹنگ رہتی ہے. آپ کے کشمیر میں بھی میں 2 بار رہا ہوں، بلوچستان میں 2 بار رہا ہوں، اس کے علاوہ پنجاب کے اور خیبر پختونخوا کے کئی اضلاع میں. تو وردی کی محبت یا وطن کے دفاع کا جذبہ، اس کے ساتھ ہی ساتھ میں نے کتاب، حرف و سخن، اس میں فلسفہ و تاریخ بھی ہے اور شعر و ادب بھی ہے. میں بڑا خوش ہوں کہ میں نے ناول اور افسانہ اور نظم اور غزل اس کی سنگت میں اپنا سفر کیا. اچھا یہ فرمائیے گا کہ جاری حالات میں جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ دنیا بہت ڈپریسڈ ہے، اور شاید یہ وہ موقع ہے جب قلمکار بہت کچھ کر سکتا ہے، یہ فرمائیے گا کہ جاری حالات میں اہل قلم کی کیا ذمہ داری ہے؟ اہل قلم کا یہ فریضہ رہا ہے ہمیشہ کہ حالات کیسے ہی کیوں نہ ہوں، وہ امید کی شمع جلاتے رہیں، اور جتنے زیادہ کڑے حالات ہوتے ہیں اتنا زیادہ امید افزا پیغام اہل قلم کی جانب سے آتا رہا ہے. آپ اسے اس مثال سے سمجھیے کہ تاریکی جتنی زیادہ ہو، روشنی کی اتنی ہی زیادہ ضرورت ہوتی ہے. لہذا اہل قلم ایک تو صورتحال کی بہتر تفہیم کی طرف ہمیں گامزن کر رہے ہیں. مثال کے طور پہ میں بتاتا ہوں کہ کورونا نے پوری دنیا کو خوف میں مبتلا کیا ہوا ہے. اس سے ذہنی پیچیدگیاں پیدا ہو رہی ہیں، لوگوں میں ایک اینگزائٹی، ڈپریشن یا سٹریس یوں کہیں وہ پیدا ہو رہا ہے. اگر ایسے میں لوگ کتاب کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، فنون لطیفہ کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، اگر وہ اس وقت کے دوران میں امید افزا پیغام سنتے ہیں، تو یقین سے کہا جا سکتا ہے کہ ان کا ذہن جو دباؤ سے تھوڑا نکلے گا، اور جو مایوسی پھیلانے والی باتیں ہیں یا خیالات انسانی ذہن میں آتے ہیں اس سے چھٹکارا ملے. اس سے قوت مدافعت بھی بہتر ہوگی، اور ساتھ ہی ساتھ انسان ان پریشانیوں سے بچے گا جو ابھی وقوع پذیر نہیں ہوئی اور قبل از وقت انسان کو اپنی گرفت میں لے لیں. تو اہل قلم کا یہی فریضہ ہے. میں بھی اپنے سوشل میڈیا کے ذریعے یا اپنی تخلیقات کے ذریعے، اپنی نظموں کے ذریعے یہی بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ خود کو کہیں اتنا زیادہ دباؤ نہ آپ لے لیں کہ حالات تو خراب ہیں ہی، لیکن جتنے خراب ہیں اس سے زیادہ کہیں آپ اپنے اندر کی دنیا خراب نہ کر لیں، اپنی سوچوں کا جہان خراب نہ کر لیں، اپنی ذہنی راو، سوچنے کا نظام اور جو ذہنی صحت ہے اس کا بھی خیال رکھنا چاہیے. اچھا آپ نے یہ فرمایا کہ آپ بہت چھوٹے تھے جب آپ نے لکھنا شروع کیا. یہ کہا جاتا ہے کہ ایک شاعر جب تک غم کی بھٹی سے نہ گزرے اس کو آپ ایک اچھا شاعر نہیں کہہ سکتے. بچہ تو کسی غم کی بھٹی سے نہیں گزرتا ہے، اور آپ کی شاعری جو ہے اس کو پڑھنے کے بعد، اور آپ کی جو نثر ہے اس کو پڑھنے کے بعد ایسے لگتا ہے جیسے آپ اس 7,96,097 مربع کلومیٹر پہ پھیلے ہوئے ملک کے ہر مسئلے کے اندر شامل رہے ہیں. ایسے لگتا ہے جیسے آپ کو بیٹی کا بھی غم ہے، بھائی کا بھی غم ہے، باپ کا بھی غم ہے، معیشت بھی آپ کے ٹاپکس میں شامل ہوتی ہے، عنوانات میں شامل ہوتی ہے.
ये फरमाइएगा कि आपको क्या चोट लगी थी? देखिए उस जमाने की चोटें भी छोटी छोटी होती थी। जी चाहता है कि फलां गेम मिल जाए, ना मिले तो दिल पर ऐसी गहरी चोट लगती है कि इस उम्र में अगर उससे 20 गुना ज्यादा बड़ा नुकसान हो तो उतनी चोट नहीं लगती जितनी उस जमाने में लगती है, क्योंकि वो हसासियत का दौर होता है। दूसरी बात ये, तो उस जमाने में देखिए मैंने जब पहली नज्म कही वो उस वक्त कही जब मेरे गांव के स्कूल के उस्ताद ने मुझे मारा, तो चोट तो लग गई। तो दूसरा ये कि हजरत अल्लामा इकबाल का एक शेर है जो आज क्योंकि 21 अप्रैल भी है, मुब्तलाए दर्द कोई अज़्ब हो रोती है आंख, किस कदर हमदर्द पूरे जिस्म की होती है आंख। तो शायर को इकबाल ही ने दीदाए बीनाए कौम कहा है। अब एक शायर, आपने कहा बहन का भी गम है, भाई का भी गम है, मुल्क कौम का भी गम है, मुझे मोहब्बत करने वालों का भी गम है कि उन्हें मोहब्बत करने का मौका नहीं मिल रहा। तो शायर को तो ये सारे गम होते हैं। समाजी एतबार से शायर पर एक जिम्मेदारी आती है, किसी भी फनकार पर आती है, शायर अदीब पर भी आती है कि वो समाज में वसाइल की गैर मुनसिफाना तकसीम और ऊंच नीच, यानी बरादरी की बिना पे ऊंच नीच, इक्तसादियात की बिना पे ऊंच नीच, सेहत की सहूलतें सबको एक तरह की मुयस्सर नहीं है। अच्छा, उस पर भी कुड़ता है कि एक छोटा बच्चा है वो क्यों सुबह सुबह कूड़े के ढेर से कचरा चुन रहा है, और उसी की उम्र का दूसरा बच्चा क्यों कीमती लिबास पहनकर पढ़ने जा रहा है। तो ये सारी चीजें शायर को मुतासर करती हैं क्योंकि शायर हसास होता है इकबाल के लफ्जों में। तो ऐसे में चोटें उस वक्त भी मुझे आती थी जब मैं स्कूल में था, कुछ जाती कुछ समाजी। इसी तरह जब मैं कॉलेज में था तो भी मैं लिखता रहा। मेरी शायरी में समाज और समाजियात का रंग भी है, फिर कुछ जाती हवालों से भी बातें आती हैं, जैसे माँ के ऊपर नज्म लिखी, वालिद साहिब के बारे में नज्म लिखी, औरतों के हकूक के बारे में मेरी हर किताब में नज़में हैं। फिर मैं तरक्की पसंद फिक्र से मुतल्लिका एक चीज़ें होती हैं, जैसा मैंने कहा कि जैसे बाएं बाजू की एक फिक्र होती है, उसके मुताबिक भी मैंने काफ़ी चीज़ें लिखी, क्योंकि ये सारे मेरे मसाइल हैं। मैं कतन दिखावे के लिए नहीं लिखता, मैं वही लिखता हूँ जो मेरे अंदर हो, जो मैं बीतूं, जिसमें से गुजरूं और जो मैं महसूस करूं। मैं अपने कलम के साथ सच्चाई का रिश्ता रखता हूँ। चाहे आपने कश्मीर के बारे में शायद मेरी नज़्म पढ़ी होगी, सुनी होगी, उसमें जो भी मेरा दयानतदारी के साथ और खुलूस के साथ नुक्ता नजर होता है, मैं वही पेश करता हूँ और कलम को गिरवी नहीं रखता, कलम को रहन नहीं रखता, और जो खालिस सच्चाई के साथ महसूस करता हूँ, कोशिश करता हूँ वही कलम बंद कर। अच्छा, आपकी जो नज़्म की उफ़क़ के पार जाने वाले आंसू, आपने गालिबन अपनी वालिदा के लिए लिखी। जी जी। और यकीन माने कि आज एक कैफियत है जो मैं आपसे इसका इश्तराक कर रहा हूँ। जब मैंने आपकी ये नज़्म पढ़ी और मैंने ये कुछ दोस्तों को सुनाई तो उन्होंने सबसे पहले मुझसे पूछा कि मेरी वालिदा का क्या हाल है। उसका असर इतना लोगों ने लिया, हर शख्स, क्योंकि बहुत अच्छा रेडियो पे काम करने की वजह से वो जिस तरह बकरे के जिस्म के हर हिस्से को बेचा जाता है, ब्रॉडकास्टर की आवाज़ भी बिकती है, तस्वीर भी बिकती है। तो वो मुझे उन्होंने पूछा कि आपकी वालिदा की सेहत कैसी है। मैं ये समझ पाया कि कुछ अल्फाज इतने अहम होते हैं लोगों के लिए कि सुनाने वाला उस कैफियत का शिकार हो जाता है। आपने हज़रत अल्लामा इकबाल की बात की, इकबाल की पोइट्री को पढ़ें तो ऐसा एहसास होता है, महसूसात ऐसे हो जाते हैं कि आप एक मुराकबाती कैफियत में चले जाते हैं। जी बिलाशुबा ऐसा है। आप सिर्फ लपियाती पढ़ लें और उसके बाद अगर आपकी आंखों से आंसू ना आए तो इसका मतलब है कि आप में कोई खराबी है, इकबाल में कोई खराबी नहीं। जी, आपका हसासियत का निज़ाम ठीक नहीं है। आप बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। आप ये फरमाइएगा कि जो पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर फरोगे जुबान के लिए, उर्दू जुबान हो या कोई भी जुबान हो, क्योंकि आपकी पहली जुबान पंजाबी है मेरे ख्याल से।
جی دوبارہ کہیے گا. میں نے پوچھا کہ پہلی زبان آپ کی پنجابی ہے. جی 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 لیکن میں یہ کہہ رہا تھا کہ جو بھی زبان بولی جائے اس زبان کے فروغ کے لیے بہت سی تنظیمیں کام کرتی ہیں. یہ فرمائیے گا کہ پاکستان میں زبانوں کے فروغ کے لیے کیا کیا جا رہا ہے؟ پاکستان میں ایک تو اردو ہے جو ہماری لنگوا فرانکا ہے, پورے ملک کے طول و عرض میں بولی اور سمجھی جاتی ہے. اس کی ترقی کے لیے, ترویج کے لیے اور ادبی ترقی و ترویج کے لیے, اس زبان کے ادب کی ترقی و ترویج کے لیے کئی ادارے ہیں, جیسے مقتدرہ قومی زبان, وہ ایک نیشنل لینگویج اتھارٹی NLA اسے کہتے ہیں, یہ وفاقی ادارہ ہے. اسی طرح ادبیات کی ترقی کے لیے ایک ادارہ ہے جس کا نام ہے پاکستان اکیڈمی آف لیٹرز, پال اسے کہتے ہیں عام زبان میں, وہ کام کر رہا ہے. اسی طرح ایک اردو ڈکشنری بورڈ ہے, وہ بھی ہے. پھر ادارہ فروغ قومی زبان ہے کراچی میں, وہ بھی ہے. یہ سارے سرکاری ادارے ہیں. اس کے علاوہ ایک مجلس ترقی ادب ہے لاہور میں, وہ بھی یہی کام کر رہی ہے. اقبالیات کے فروغ کے لیے ایوان اقبال ہے, وہ بھی کام کر رہا ہے. کئی ادارے ہیں جو اردو زبان اور اردو ادب, اس کی ترقی, ترویج, اشاعت کے لیے سرگرم عمل ہیں. لیکن سرکاری اداروں کے علاوہ غیر سرکاری تنظیمیں بے شمار ہیں جو اپنی اپنی جگہ پر یہ کام کرتی ہیں. شاعروں کی تنظیمیں ہیں, مثال کے طور پر 1936 سے قائم ہونے والی مجلس انجمن ترقی پسند مصنفین اور 1940 سے قائم ہونے والا حلقہ ارباب ذوق, یہ اپنی اپنی جگہ پر شعر و ادب کی ترویج کے لیے, اس کی تخلیص کے لیے, اس کی تنقید کے لیے اپنی جگہ پہ کام کر رہا ہے. تو زبان و ادب کی بہتری کے لیے اور اس کی ترقی کے لیے تو کاوشیں ہوتی رہتی ہیں. پھر جو شاعر ادیب ہیں وہ ذاتی طور پر بھی کتابیں لکھتے ہیں, کتابیں چھاپتے ہیں, وہ بکتی ہیں, لوگ پڑھتے ہیں. جیسے میں نے افق کے پار جانے والے آنسو لکھی, وہ میری پہلی کتاب برفاب میں شامل ہے, تو آپ نے وہ پڑھی. اسی طرح والد صاحب کے بارے میں ایک نظم ہے جو دوسری کتاب میں شامل ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ خیر کا سفر ہے, یہ حسن کا سفر ہے, فن کا سفر ہے, اسے جاری رہنا چاہیے. یہ فرمائیے گا کہ ہمارے اکثر شعراء کرام کا یہ گلہ ہوتا ہے کہ ان کی سرپرستی نہیں کی جاتی, ان کے شاعر امیر نہیں ہوتا. اس ضمن میں کیا فرمائیں گے کہ حکومت, کیا یہ حکومت کی ذمہ داری ہونی چاہیے کہ وہ ان شعراء کی یا ان رائٹرز کی مدد کریں, ان کو ایک آکسیجن مہیا کریں کہ وہ اپنی جو ان کی تخلیقی صلاحیتیں ہیں ان کو بہتر طریقے سے دنیا کے سامنے پیش کر سکیں؟ میرا تو خیال یہ ہے کہ اگر کوئی فنکار اور شاعر اعلیٰ درجے کا, اچھے درجے کا ادب تخلیق کر رہا ہے اور اس کے پاس وسائل کی کمی ہے کسی بھی سبب سے, یا اس کی نوکری نہیں ہو رہی, یا نوکری ہے تو بہت قلیل آمدن ہے اس کی, تو حکومت کا یہ فرض بنتا ہے, فی الواقعی بنتا ہے کہ وہ اس کی اعانت کرے, اس کی مالی معاونت کرے. لیکن اس سلسلے میں کیش اعانت کی بجائے اسے کچھ ایسا سلسلہ مہیا کر دینا جس سے اس کے روزگار کا سلسلہ چلتا رہے. اور مثال کے طور پہ شعر و ادب سے وابستہ ہی کوئی نوکری, ترجمہ کوئی کر سکتا ہے تو اسے ترجمے کا کام دینا, اگر کوئی شاعری تخلیق کر رہا ہے تو وہ گیت نگاری یا شاعری یا مکالمہ نگاری کرے تاکہ اس کی روزی روٹی چلے. پھر بھی اگر وہ کچھ ایسا نہ ہو تو حکومت یہ کرتی ہے معذور فنکاروں کی, یا جو علیل فنکار ہیں ان کی, یا پھر جو سن رسیدہ فنکار ہیں ان کی مدد کے لیے کام کرتی ہے, اور اسے کرنا بھی چاہیے. اور آپ کیا دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کہ ہمارے پاس جو یونیورسٹیز ہیں, جو تعلیمی ادارے ہیں, ان میں اس میں کوئی بہتری نظر آئے گی کہ جو اچھے لکھنے والے ہیں ان کو ایک اچھا پلیٹ فارم بھی مہیا کیا جائے؟ کیونکہ آپ نے ذکر کیا کہ کچھ شاعر خود سے چھاپتے ہیں اپنی کتابیں, ان کو اچھے پبلشر بھی نہیں مل پاتے. میرا خیال ہے کہ یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جو لگ بھگ ہر شاعر کو درپیش ہوتا ہے. پبلشر جو ہوتا ہے وہ ایک بزنس کر رہا ہوتا ہے, اسے وہی منصوبہ پکڑنا ہوتا ہے جس سے اسے یافت کی توقع ہو. ہم لوگ شاعری کی کتابیں خریدنے والی قوم نہیں ہیں,
नस्र फिर भी बिक जाती है, लोग खरीद लेते हैं, लेकिन शायरी की किताब कम लोग खरीद के पढ़ते हैं। जब पब्लिशर को ये नहीं लगता कि वो शायरी की किताब में से कमा पाएगा तो वो क्यों छापेगा। ऐसे में शायर ही खुद अपनी किताब को छापता है, उसके कुछ नुस्खे बिक जाते हैं, कुछ नुस्खे उसके दोस्तों में चले जाते हैं और कहीं ना कहीं से उसका कोई सिलसिला चल पड़ता है। ये सूरत हाल उसी सूरत में बेहतर हो सकती है जब अवामुन नास में, स्कूलों, कॉलेजों, यूनिवर्सिटियों में और दीगर इदारों में ये शऊर हो कि हर घर में, हर जगह पर किताबें होनी चाहिए। वरना जितनी हमारी आबादी है, किताब 1000 की तादाद में भी छपे तो कम से कम उस शायरी के क़ारीन 1000 तो होने ही चाहिए। इसमें थोड़ा सा शायरों पर भी ये आता है कि अपने कलाम को मतलब इतना मयारी रखें, इतना अच्छा रखें, इतना नादिर और अलग रखें कि लोगों की उसमें दिलचस्पी हो, लोग उसे अपनी ज़रूरत समझें और आपकी किताब खरीदें। ये फरमाइएगा कि दुनिया के बुलंद तरीन महाज जंग से लेके सिंध के तबके सहराओं तक आपने पूरा पाकिस्तान देखा और पाकिस्तान से बाहर भी सफ़र किए। जी जी। पाकिस्तान के वजूद से आपने कौन सी ऐसी चीज़ अडॉप्ट की जो आपकी शायरी का हिस्सा बनी? आपने अपनी ज़ाती वारदातें बताई, आपके ज़ाती दुख आपने बताए, लेकिन पाकिस्तान के वजूद से ऐसा क्या उठाया आपने जो आपकी शायरी का हिस्सा बना? देखिए, जो रियासत के माहिरीन हैं, सिविक्स जिसे कहते हैं, पॉलिटिकल साइंस के लोग, वो ये कहते हैं कि एक रियासत बनाने के लिए 3 चीजें अशद जरूरी हैं। एक कतए जमीन, दूसरी आबादी, तीसरे आइन। तीनों चीजें होंगी तो रियासत वजूद में आएगी। मैंने ये समझा है कि ज्यादा अहम अवाम है, ज्यादा अहम लोग हैं। पाकिस्तान एक रंगारंग गुलदस्ता है। वो गोजाल और हुंजा से लेकर गिलगित बल्तिस्तान और कोहिस्तान से होता हुआ, मानसेरा और अब्टाबाद से गुजरता हुआ, रावलपिंडी की पटवारी को जज्ब करता हुआ, आगे गुजरात गुजरांवाला की जो खालिस बस्ती पंजाब की पंजाबी है उसे लेकर जनूबी पंजाब की सराइकी तक, फिर आगे सिंधी जुबान और थोड़ा सा दाएं चले जाएं तो पंजाबी, बलोची और ब्राहवी जुबान, अगर खैबर पख्तूनख्वा की बात करें तो पश्तो जुबान, फिर वहाँ के लोग, उनकी रिवायात, उनकी सकाफतें, इन सब ने मिलजुल कर न सिर्फ मेरी फिक्र को इनरिच किया है, बल्कि मैंने इन जुबानों से भी और इनकी सकाफतों से भी बहुत कुछ सीखा है। पाकिस्तान ने नाम दिया, पहचान दी, पाकिस्तान ने शनाख्त दी। फिर जैसे कश्मीर है, अभी कश्मीर के जो कोटली के अजला है वहाँ पहाड़ी जुबान बोली जाती है, बड़ी प्यारी, मीरपुर में भी बोली जाती है। थोड़ा ऊपर की तरफ चले जाएं तो वहाँ कहीं कहीं कश्मीरी जुबान भी बोली जाती है, ज्यादातर जो मकबूजा कश्मीर है वहाँ बोली जाती है। तो मैं तो समझता हूँ कि ये जो सब कुछ दिया हुआ है वो पाकिस्तान ही का है, एक आज़ाद वतन जिसकी फ़ज़ाओं में हम सांस लेते हैं, और साथ ही साथ कश्मीर की भी आज़ादी की हम तवक्को करते हैं और उसके लिए दुआ करते हैं और उसकी ख्वाहिश रखते हैं। जो कुछ मैंने पढ़ाई की, मैंने नौकरी की, मैंने सांस लिया, मैंने रोटी खाई, मैंने दरख्तों और फूलों और तितलियों और जुगनों से प्यार किया, तो ये सब कुछ पाकिस्तान ही का तो है। शहजाद साहब, आपके अल्फाज ऐसे लग रहे जैसे कोई लफ्जों के मोतियों के हार बुनता जा रहा है और सिर्फ सुनने का दिल कर रहा है, और उसका कमाल सिर्फ ये है कि आपके अंदर से आपका वतन बोल रहा है। एक शायर, एक लेखक, एक लिखारी जो है वो अपनी मिट्टी का तर्जुमान होता है, अपनी सरजमीन का तर्जुमान होता है। बरतानिया में बेशुमार ऐसे इदारे हैं जो इस पे बहस करते हैं कि एक शायर ने या एक राइटर ने जो भी इंकलाब यहाँ आए उनमें क्या किरदार अदा किया। आप क्या देखते हैं कि जो पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल है, इस सूरत हाल का असर हमारा लिखारी कितना लेता है और उस असर को फिर आवाम कैसे महसूस करती है? आपका इशारा कोरोना की तरफ है? मेरा जनरल जो इस वक्त हालात है पाकिस्तान में, सियासत होगी पाकिस्तान की, मईशत होगी पाकिस्तान की, इस सब का असर आप पे भी होता है, एक राइटर पे होता है, एक शायर पे होता है,
اور چونکہ شاعر بہت حساس ہوتے ہیں تو وہ اثر پھر عوام میں ٹرانسفر ہو جاتا ہے، عوام اس کو پڑھتی ہے اور اس سے اثر لیتی ہے۔ جی بالکل ایسا ہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ فی زمانہ اقتصادیات ایک بڑا مسئلہ بن کر سامنے آئی ہے. اگر کسی شخص کے پاس ایک زمانہ تھا کہ اگر اس کے پاس مناسب سی کرنسی بھی ہوتی تھی، روزگار یعنی تھوڑے سے پیسے بھی ہوتے تھے، تو وہ گاؤں دیہات میں رہتا ہوتا تھا تو سسٹم اسے سپورٹ کرتا تھا. بہت ساری چیزیں کھیتوں سے آ جاتی تھیں، بہت ساری چیزیں سستی مل جاتی تھیں، کچھ زیادہ اس کے اخراجات بھی نہیں ہوتے تھے، بازار پر وہ کم ڈیپینڈنٹ تھا، کھیت پر زیادہ تھا. اب جو حالات ہوئے ہیں اس میں چاہے شاعر ہو، غیر شاعر ہو، چاہے مزدور ہے، چاہے کسان ہے، چاہے وہ سفید پوش طبقہ ہے، تاجر برادری ہے چھوٹے سطح کی، وہ سارے کے سارے ہی اقتصادی اعتبار سے متاثر ہیں. اور کرونا نے تو آ کر اقتصادیات کو ایک طرح سے مزید غیر یقینی بنا دیا ہے. ایسی صورت میں سب لوگ کم از کم یہی سوچتے ہیں کہ ہمیں معاشی طور پر اتنی آسودگی حاصل رہے کہ ہم بچوں کو پڑھا لیں، خود کھا لیں، بچوں کو کھلا لیں، اور جو ایک اقتصادی سرگرمیاں، معاشی سرگرمیاں، کاروباری سرگرمیاں وہ چلیں تاکہ ہمارا روزگار چلتا رہے. اس وقت تو یہ بات غالب ہے. دیکھیے بلے شاہ کا ایک شعر ہے کہ پنج رکن ایمان دینے تے چھواں رکن ٹک، جے کر چھواں نہ ہووے تے پنجے جاندے مک. تو یہ شعر و ادب، یہ موسیقی اور رقص، یہ غزل اور نظم، یہ فلم اور ڈرامہ، یہ سب اس وقت کی باتیں ہیں جب انسان کا بنیادی ضروریات، روٹی اور بنیادی ضروریات زندگی، کپڑا اور مکان اور رہنے کی جگہ، یہ حل ہو جاتے ہیں تو پھر انسان فنون لطیفہ کی طرف راغب ہوتا ہے. فی زمانہ ایک غیر یقینی سی کیفیت چل رہی ہے اور وہ پاکستان میں بھی پائی جا رہی ہے اور دنیا کے دیگر ممالک میں بھی موجود ہے. بالکل ایسے. اچھا، میں سمجھ سکتا ہوں کہ آپ کو بہت تکلیف اٹھانی پڑ رہی ہے اس براڈ کاسٹ میں شامل ہونے کے لیے. میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لوں گا. دو آخری سوالات. ایک سوال جو میں ہر روز اپنے تمام مہمانوں سے کرتا ہوں، وہ سوال یہ ہے کہ جب ہم اس پل سے اس طرف جائیں گے، آج پوری دنیا کا ایک ہی مسئلہ ہے اور وہ ہے ایک وبا، ایک ایسی وبا جس کو ہم دیکھ نہیں پا رہے. آپ یہ فرمائیے گا کہ ہم واپس مڑ کے دیکھیں گے آنے والے دنوں میں، اور جب اللہ چاہیں گے اور یہ سب ختم ہو جائے گا تو ہم نے کیا سیکھا ہوگا اس وقت سے؟ نسل انسانی اس سے پہلے بھی بے شمار وباؤں سے گزری ہے، بے شمار آفتوں اور بلاؤں سے گزری ہے، موسمی سختیوں سے گزری ہے، جنگوں اور قحط سے گزری ہے. اب سے ٹھیک 100 سال پہلے جب اسپینش فلو آیا تھا تو 50 ملین افراد اس میں ہلاک ہوئے تھے. 1960-70 کی دہائی میں چین میں ایک وبا آ گئی تھی. ابھی کیونکہ ہماری زندگیوں میں اتنی اس طرح کی وبا پہلی بار آئی ہے اور انسان کو اپنی سائنسی ترقی کا اور میڈیکل سائنس کی ترقی کا بڑا زام بھی تھا، تو اس سے تھوڑی سی ضرب پڑی ہے انسان پر کہ انسان اب خود کو بے بس اور لاچار محسوس کر رہا ہے. پہلا سبق مجھے لگتا ہے کہ انسان سیکھ جائے گا، یہ میری توقع ہے، کاش کہ ایسا ہو. پہلا سبق تو انسان یہ سیکھے گا کہ اس نے فطرت کے ساتھ، اس نے اس کے ساتھ انوائرمنٹ کے ساتھ، ماحولیات کے ساتھ اپنا رشتہ نئے سرے سے استوار کرنا ہے اور ایسا کوئی طریقہ اختیار کرنا ہے کہ جس سے ماحولیات کو نقصان نہ پہنچے، دوسری سپیشیز کو نقصان نہ پہنچے، جنگلات اور دریاؤں کو نقصان نہ پہنچے. دوسرا انسان نے یہ سیکھنا ہے کہ اگر ہم نے اس ہیومن بینگ کی سپیشیز کو آگے لے کر چلنا ہے تو شاید کہیں نہ کہیں ہمیں جو دولت کا ارتکاز ہے اسے روکنا ہوگا. ہم میں سے جو ہیو ناٹس ہیں یا لیس فارچونیٹس ہیں ان کو بھی ترقی کے ثمرات میں شریک کرنا ہوگا. مجھے لگتا ہے کہ یہ سیکھے گا. اور تیسری چیز جو انسان سیکھے گا وہ یہ کہ جو سماجی ارتباط ہے، سماجی روابط ہیں، وہ کتنے اہم ہیں. اب ہم سوشل ڈسٹینسنگ کو ایکسپیرینس کر رہے ہیں. ایسے والدین ہیں جو اپنے بچوں سے گلے نہیں مل سکتے،
ایسے بزرگ ہیں جو جنہیں اس خیال سے بچے قریب نہیں آتے کہ ان کی امیونٹی کم ہے، کہیں نہیں کورونا نہ ہو جائے، تو شاید انسان ایک دوسرے کے ساتھ رہنے کی جو خوشی ہے وہ بھی سیکھے گا۔ تو چوتھی چیز جو وہ یہ سیکھے گا کہ ہمیں کوئی ایسا نظام لانا چاہیے جس سے دنیا میں جو عدم مساوات ہے یا جو معاشی تفاوت ہے وہ کم کر سکیں ہم۔ آدمی جتنی محنت کرے اسے اس کا صلہ ملے، اور کچھ چیزیں ایسی ہوں جو سب کو ملیں، مثلا صحت، تعلیم، رہائش، صاف پینے کا صاف پانی، سڑک اور ترقی کے مواقع بہت ضروری ہیں کہ ہر کسی کو لیول پلینگ فیلڈ ملے۔ یہ چیزیں مجھے لگتا ہے کہ جب کورونا کی کرائسس سے انسان نکلے گا تو اسے یہ سیکھنا پڑے گا۔ انشاءاللہ اب وقت آیا چاہتا ہے کہ اس براڈ کاسٹ کو ختم کیا جائے۔ جانے سے پہلے بہت سے دوستوں نے گزارش کی ہے، آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ کچھ اپنا کلام عطا فرما دیں۔ یہ بہت غیر مناسب ہے کہ آپ کو آپ کے گھر سے باہر نکال لیا ہم نے آج۔ نہیں، میں گراج میں اس لیے کھڑا ہوں کہ یہاں سگنل بہتر آتے ہیں، میرے گھر کا وائی فائی بہتر چلتا ہے، اور میں نے اپنے روم میں بڑی اچھی سیٹنگ کی ہوئی تھی، جو میرا جو روم ہے کتابوں کے ساتھ، تاہم اتفاق سے وہاں پتہ نہیں کیوں سگنل نہیں آ رہے۔ میں ایسا کرتا ہوں کہ پھر ایک غزل آپ لوگوں کی سماعت کی نظر کرتا ہوں۔ میرا نہیں تو وہ اپنا ہی کچھ خیال کرے، میرا نہیں تو وہ اپنا ہی کچھ خیال کرے، اسے کہو کہ تعلق کو پھر بحال کرے۔ واہ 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 واہ۔ نگاہ یار نہ ہو تو نکھر نہیں پاتا، نگاہ یار نہ ہو تو نکھر نہیں پاتا، کوئی جمال کی جتنی بھی دیکھ بھال کرے۔ واہ واہ واہ۔ اور کلام کر کے میرے لفظ کو سہولت ہو، واہ۔ کلام کر کے میرے لفظ کو سہولت ہو، تیرا سکوت میری گفتگو محال کرے۔ واہ۔ نہ گزرے وقت کا پوچھے نہ آنے والے کا، کوئی سوال کرے بھی تو حسب حال کرے۔ حسب حال کرے۔ واہ واہ۔ بلندیوں پہ کہاں تک تجھے تلاش کروں، ہر ایک سانس پہ عمر رواں زوال کرے۔ واہ واہ۔ میں اس کا پھول ہوں نیر، سو اس پہ چھوڑ دیا، واہ۔ وہ گیسوؤں میں سجائے کہ پائے مال کرے۔ واہ واہ، بہت خوب بہت خوب۔ شہزاد نیر صاحب، اللہ تعالیٰ آپ کی اس خوبصورت سی جو آپ چمن آباد کرتے لفظوں کا اس کو مزید اسی طرح خوبصورت رکھیں۔ جیسے میں نے پہلے کہا کہ آج بہت دنوں بعد سننے کا دل کر رہا ہے، اور بہت شکریہ۔ آپ کے والد صاحب کی صحت ٹھیک نہیں ہے، ان کی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں صحت دیں، اور آپ سے آنے والے دنوں میں آپ کو تکلیف دیتا رہوں گا۔ جب حالات کچھ بہتر ہوئے، جب ہم گھروں سے باہر نکلے، تو آپ سے انشاءاللہ پاکستان میں ملاقات بھی ہوگی آگے، اور جی انشاءاللہ بہت خوش ہوں۔ جی جی آپ کا بہت بہت شکریہ۔ جانے سے پہلے دیکھنے والوں کو اگر کچھ کہنا چاہیں آپ۔ وہ تمام لوگ جو اس وقت مجھے دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، ایک تو یہ کہ امید کا دامن تھامے رکھیں اور خود کو ایسی مثبت تعمیری سرگرمیوں میں مشغول رکھیں جو آپ کو خواہش تھی کہ میں یہ کروں گا، ٹائم ملا تو میں فلم دیکھوں گا، ٹائم ملا تو میں وہ ناول پڑھوں گا، ٹائم ملا تو میں بچوں کے ساتھ یہ والی کھیل کھیلوں گا، ٹائم ملا تو میں دوستوں کے ساتھ لمبی گپ شپ کروں گا۔ وہ سارے کام اب کر لیں، لیکن محفوظ رہیں، سیف رہیں اور سوشل ڈسٹینسنگ کی جو ہدایات ہمیں ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی طرف سے آ رہی ہیں، یا اپنے اپنے ملکوں کی جو صحت کی تنظیمیں ہیں ان کی طرف آ رہی ہیں، ان کی طرف توجہ کریں۔ اور ایک نہایت اہم بات یہ میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس کے ساتھ ساتھ اپنی ذہنی صحت کا خیال رکھیں۔ بہت زیادہ میڈیا کی جو خبریں آ رہی ہیں، اعداد و شمار آ رہے ہیں، اس پہ توجہ مرکوز نہ کریں۔ اس سے پہلے بھی میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ اس سے پہلے بھی وبائیں آئی ہیں، یہ ہیضہ، یہ ملیریا، یہ پلیگ یعنی طاعون، یہ جو ڈائسینٹری ہے، اسہال کا مرض، یہ اتنے ظالم ہوا کرتے تھے کہ یہ بستیاں اور گاؤں ہی نہیں بلکہ تہذیبیں اور شہر کے شہر اجاڑ دیتے تھے۔
تو इंसानी अज़्म की बदौलत उस सारे मरहलों से हम गुजर आए हैं और इंशाल्लाह हम आगे भी इन मरहलों से गुजरेंगे। इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया। ख़वातीन हज़रात, लाहौर पाकिस्तान से हमारे साथ थे शहजाद नैयर साहब। और यकीन माने कि आज बहुत दिनों बाद बहुत अच्छा कलाम और बहुत अच्छे अल्फाज सुनने का मौका मिला। ये कमाल है हमारे शोरा का, ये कमाल है हमारे लिखने वालों का कि वो हर हाल में उम्मीद का अलम परचम बुलंद रखते हैं। इस वक्त पाकिस्तान में रात का वक्त है और हमारे बरतानिया में शाम का वक्त है। याद रखिए कि ये रातें, ये शामें, ये गुफ्तगू, ये ख्यालात का आना जाना, ये सब कुछ हमारी ज़िंदगियों का हिस्सा है, लेकिन जब तक ज़िंदगी है ये इसका हिस्सा है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। आप कोशिश करें कि आपकी वजह से जो भी हो अच्छा हो। इंशाल्लाह एक और ब्रॉडकास्ट में आपके साथ शामिल होंगे। कल हम आपको हिंदुस्तान लेके जाएंगे, वहाँ से एक एक्ट्रेस होंगी हमारे साथ, कस्तूरी बैनर्जी। उनसे बात करेंगे और उनसे पूछेंगे कि इंडिया में क्या कुछ हो रहा है। फिलहाल इस महफिल को यहीं ख़त्म करते हैं इस अहद के साथ कि जब आपसे मुलाकात होगी तो आप सब बहुत अच्छे स्पिरिट में होंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा और उनका ख्याल रखिएगा जिनसे आप मोहब्बत करते हैं। फ़ी अमान अल्लाह।